میں زیادہ وقت آپ کا نہیں لوں گا، چند منٹ کی حاضری ہے، میں مبارکباد پیش کرتا ہوں برادر مکرم پیرزادہ مفتی محمد آفتاب احمد صابری صاحب کو کہ انہوں نے اس پرفتن دور کے اندر تاج دار صداقت کانفرنس کا انعقاد کیا۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی بارگاہ کے اندر ہدیہ عقیدت پیش کرنے کے لیے، اور یہ فرما رہے ہیں کہ مورگاہ میں شان صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے یہی محفل ہر سال ہوتی ہے اور انشاءاللہ ہوتی بھی رہے گی۔ اللہ تعالیٰ ان کے جذبے کو بھی سلامت رکھے۔ اللہ کے محترم یہ سارا فیض ابلا استاد جی کی محبت ہے کہ استاد جی نے تو ہمیں صحابہ کی محبت کے جام بھی گھول گھول کر پلائے ہیں، اہل بیت کی محبت کے جام بھی پلائے ہیں۔ اللہ کے محترم ہم نے تو انہی سے سیکھا ہے، ہم نے ابلا استاد جی سے جو کچھ سیکھا ہے استاد جی کی موجودگی میں آج میں سبق سنانے لگا ہوں۔ اعلی حضرت عظیم البرکت مجدد نبی نبوت الشاہ امام آپ نے تو ہمیں فکر دی ہے، اہل سنت کا ہمارا بار اصحاب حضور نجم ہے اور نو ہے عطرت رسول اللہ کی، نجم ہے اور نو ہے عطرت رسول اللہ کی۔ اور کون سیدنا صدیق اکبر ہیں جنہوں نے سب سے پہلے اسلام قبول کیا، جنہوں نے سب سے پہلے میرے نبی کے اعلان پر لبے کہا، وہ سیدنا صدیق اکبر ہیں۔ تو شعر کیا لکھتا ہے کہ چار یار نبی نے پیارے، چار یار نبی نے پیارے، جس سے نہ کوئی اینا چارا برگا، نہ کوئی ہویا نہ کوئی ہوسی، اینا جان نسارا برگا، نہ اس دھرتی پیدا کیتا اینا چارا برگا، آزم شان صدیق کی دسا ایک یار ہزارا برگا، آزم شان صدیق کی دسا ایک چار ایک یار ہزارا برگا۔ کون سیدنا صدیق اکبر ہیں، کون سیدنا صدیق اکبر ہیں؟ وہ پہلا مددگار، وہ پہلا صحابی، وہ پہلا مددگار، وہ پہلا صحابی جسے مصطفیٰ نے ہر قدم پہ دعا دی، وہ پہلا مددگار، وہ پہلا صحابی جسے مصطفیٰ نے ہر قدم پہ دعا دی، جسے مصطفیٰ نے ہر قدم پہ دعا دی، وہ افضل البشر بعد الانبیاء ہے، وہ افضل البشر بعد الانبیاء ہے، وہ شان صداقت وہ شان وفا ہے، وہ شان صداقت وہ شان وفا ہے، وہ شان صداقت وہ شان وفا ہے۔ فرشتے انہیں کی اداؤں پہ راضی، فرشتے انہیں کی اداؤں پہ راضی، انہیں کی نمازوں دعاؤں پہ راضی، وہ نبیوں سے کم تر صحابہ سے افضل، وہ نبیوں سے کم تر صحابہ سے افضل، نبی سے ہر دم وفا کرنے والا، نبیوں سے کم تر صحابہ سے افضل، نبیوں سے کم تر صحابہ سے افضل، نبی سے ہر دم وفا کرنے والے وہ کون سیدنا صدیق اکبر ہے؟ شہر میں بڑے پیارے انداز میں کہا ہے، نہیں جاندا زمانہ عظمت صدیق علی، نہیں جاندا زمانہ عظمت صدیق علی، پوچھو رسول پاک تو قیمت صدیق علی، پوچھو رسول پاک تو قیمت صدیق علی، ارشاد نعرہ جھکیا۔ آج لوگ کہتے ہیں مولا علی کی بڑی شان ہے، الحمدللہ ہم مانتے ہیں مولا علی کی بڑی شان ہے، مولا علی کی شان بیان کرتے ہیں، لوگ کہتے ہیں بڑی شان ہے مولا علی دولہ بن کے امام الانبیاء کے گھر میں گئے ہیں، بڑی شان ہے، ہم مانتے ہیں۔ ذرا غور کیجئے، مولا علی جن کے گھر میں دولہ بن کے گئے وہ امام الانبیاء ہے، ذرا غور کیجئے گا صدیق اکبر کی شان کا عالم کیا ہوگا جن کے گھر کے اندر دولہ بن کے امام الانبیاء گئے ہیں۔ تو شاعر یہی کہہ رہا ہے، یہی کہہ رہا ہے کہ نہیں جانتا زمانہ عظمت صدیق علی، پوچھو رسول پاک تو قیمت صدیق علی، ارشاد نعرہ ٹھکیا میرے صدیق دے، فرشتے بھی کہنے ہون گے عظمت صدیق علی۔ اور اسلام نو ضرورت جس ویلے پیش آئی، اسلام نو ضرورت جس ویلے پیش آئی، ہر چیز پیش کیتی صدیق اکبر، ہر چیز پیش کیتی صدیق اکبر۔ اور بڑا قابل غور شعر ہے، شعر کیا خوب لکھتا ہے کہ
چہرے دا نور لے گئی عداوت سیدھی کدی آ تینوں میں وکھاواں دشمن صدیق دے چہرے دا نور لے گئی عداوت صدیق دی چہرے دا نور لے گئی عداوت صدیق دی آپ کی محبتوں میں انتہائی ادب